یہ آنسو بے سبب جاری نہیں ہے، یہ آنسو بے سبب جاری نہیں ہے، یہ آنسو بے سبب جاری نہیں ہے، مجھے رونے کی بیماری، یہ آنسو بے سبب جاری نہیں ہے، مجھے رونے کی بیماری نہیں ہے، بہت دشوار سمجھانا ہے غم کا، بہت دشوار سمجھانا ہے غم کا، سمجھ لینے میں دشوار، سمجھ لینے میں دشواری، سمجھ لینے میں دشواری نہیں ہے، سمجھ لینے میں دشواری نہیں ہے، وہ آنکھیں پھیر لے، وہ آنکھیں پھیر لے میں کیسے پھیروں، وہ آنکھیں پھیر لے میں کیسے پھیروں، محبت ہے ادا کا، محبت ہے اداکاری نہیں ہے، چمن میں کیوں چلوں، چمن میں کیوں چلوں کانٹوں سے بچ کر، چمن میں کیوں چلوں کانٹوں سے بچ کر، آئینے وفاداری، چمن میں کیوں چلوں کانٹوں سے بچ کر، آئینے وفاداری نہیں ہے، خرد کی عقل میں، خرد کی عقل میں اے کاش آ جائے، خرد کی عقل میں اے کاش آ جائے، جنوں سے بڑھ کے ہوشیار، خرد کی عقل میں اے کاش آ جائے، جنوں سے بڑھ کے ہوشیاری نہیں ہے، جنوں سے بڑھ کے ہوشیاری نہیں ہے، میں ان سے پیار کرنا کیسے چھوڑوں، میں ان سے پیار کرنا کیسے چھوڑوں، مجھے کیا زندگی مجھے کیا زندگی پیاری ہے، مجھے کیا زندگی پیاری نہیں ہے، اور سرے گے سوے جانا نہ ہونا، اور سرے گے سوے جانا نہ ہونا، رہائی ہے طرف جاری، سرے گے سوے جانا نہ ہونا، رہائی ہے طرف جاری نہیں ہے، اور وہ آئے قتل کو، وہاں ہے قتل کو جس روز چاہیں،
دھوائے قتل کو جس روز چاہیں, یہاں کس روز تیار. تیاری قتل کو جس روز چاہے, یہاں کس روز تیاری, یہاں کس روز تیاری.